بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرضع الأفلاك والأرضين، والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضيع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الله رب محمد صلى عليه وسلم. نحن عباد محمد صلى عليه وسلم. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. محترم مكرم حاضرين سامعين، آج کے اس جمعہ مبارک پر ہماری گفتگو کا موضوع خالصتاً حج بیت اللہ کے حوالے سے ہے. پچھلے جمعہ مبارک پر اس پر کچھ تبصرہ آپ کی خدمت عالیہ میں پیش کرنے کا شرف و اعزاز حاصل کر چکا ہوں، اور ظہر کی نماز کے بعد جو ہمارے یہاں درس قرآن ہوتا ہے، اس میں بھی حج کے مسائل اور فضائل کے حوالے سے کچھ گفتگو آپ کی خدمت عالیہ میں پیش کرنے کا شرف و اعزاز حاصل کیا جا چکا ہے. ایک مرتبہ پھر میں نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 96 اور 97
تلاوت کرنے کا شرف و اعزاز حاصل کیا ہے. پچھلے جمعہ المبارک پر قبلہ اول ہونے کے حوالے سے میں نے قرآن اور حدیث کی روشنی میں کچھ گزارشات آپ کی خدمت میں پیش کی تھی. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے ان اول بیت وضیع للناس, بے شک سب سے پہلا گھر جو لوگوں کے لیے اللہ کی عبادت کے لیے بنایا گیا وہ شہر مکہ. پچھلے جمعۃ المبارک پر میں نے عرض کیا تھا کہ قرآن کی قرآت میں مکہ کی بجائے لفظ بکہ ہے. یہ بکہ آب و بکا سے ہے, چونکہ سرزمین مکہ المکرمہ میں جس عقیدت و احترام سے مخلوق خدا حاضر ہوتی اور جس طرح آب و زاری کے ساتھ بارگاہ رب ذوالجلال میں مناجات کرتے اور جس طرح شدت کے ساتھ ان کا رونا دھونا ہوتا ہے اور ان کی آب و بقا اور ان کی آوازیں جو آسمان کی طرف اٹھتی ہیں, اس طرح کا منظر روئے زمین پر کسی اور جگہ دکھائی نہیں دیتا, اس اعتبار سے اس کو بقا کہا جاتا ہے. پھر میں نے پچھلے جمعہ کے مبارک پر عرض کر دیا تھا کہ بقا کا ایک مطلب ہوتا ہے کندھے سے کندھا ٹکرا جانا, کھوے سے کھواں چلنا, کہ لوگوں کی اتنی بھیڑ ہونا اور اتنا اجتماع ہونا کہ کوشش بسیار کے باوجود بھی بندہ سامنے آنے والے یا ساتھ چلنے والے بندے سے ٹکرائے بغیر رہ نہ سکے. پوری روئے زمین پر جتنا لوگوں کا بڑا اجتماع اس شہر میں ہوتا ہے, یہ کسی اور شہر کے اندر اس طرح کا منظر دکھائی نہیں دیتا. لوگوں کے اجتماع کی وجہ سے اور ان کی بھیڑ اور ان کے کندھے ٹکرانے کی وجہ سے اس شہر کو بکا کہا جاتا ہے. فرمایا کہ سب سے پہلا گھر جو اللہ کی عبادت کے لیے بنایا گیا وہ شہر مکہ میں بابرکت, اور تمام جہانوں کے لیے, تمام جہان والوں کے لیے ہدایت کا مرکز. اس میں اللہ کی بڑی بڑی نشانیاں ہیں, فیہ آیات بینات, بڑی واضح, بڑی روشن, بڑی کھلی ہوئی نشانی ہیں, اور انہی نشانیوں میں سے ایک بڑی نشانی مقام ابراہیم, مقام ابراہیم. یہ وہ پتھر ہے جس پر کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر فرمائی. یہ وہ پتھر ہے جس پر کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہوئے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی دعا کی. بمن داخلہ کانا آمینا, جو شخص سرزمین حرم میں داخل ہو جاتا ہے وہ ہر طرح کے امن میں آ جاتا ہے, وہ اللہ کی پناہ میں ہوتا ہے. اس کے بعد وہ حصہ ہے جس کو بتائیں کہ عبارت النص قرآن مجید کی نص قطعیہ کے اعتبار سے بطریق عبارت النص ہونے کے حوالے سے بیت اللہ کی فرضیت کے لیے پیش کیا جاتا ہے. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا, اور اللہ کے لیے لوگوں پر فرض ہے کہ وہ
بیت اللہ شریف کا حج ہے، اس کے راستے کی استطاعت ہونے کی صورت میں، وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ، جو شخص بیت اللہ کی فرضیت سے انکار کرتا ہے وہ سن لے، اللہ صرف اس سے نہیں، اس کی عبادت سے نہیں، اس کے مناسب سے نہیں، اس کے خاندان والوں سے نہیں، اس کے کنبے اور قبیلے سے نہیں، اور ان کی عبادتوں سے نہیں، بلکہ کائنات یا دو سماوات کی ہر شے سے بے نیاز، بے پرواہ ہے۔ بمن کا فرا فإن اللہ غنی عن العالمین، یہ کہہ کر بندوں کے ناز کو رد کر دیا ہے اس کے دروازے، جو منکر ہو جائے پھر سن لے رب بے پرواہ ہے۔ تو میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ بیت اللہ شریف کا حج کرنا ارکان اسلام میں سے ایک مشہور حدیث ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، جس میں سرکار نے اس بات کی خبر دی، بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی ہے، شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، اس بات کی شہادت دینا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور اس بات کی شہادت دینا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول۔ اب جو یہ کہا جاتا ہے کہ فقط تو ہی کی بات ہے کہ اسلام کا جو پہلا رکن ہے وہ فقط تو ہی سے مکمل نہیں ہوتا، جب تک کہ توحید کے ساتھ رسالت کا اقرار نہ کیا جائے۔ مختلف درسوں کے اندر میں اس کا تفصیلی بیان عرض کر چکا ہوں، اس لیے میں اس پر زیادہ زور دوں، موضوع کے اعتبار سے بہتر نہیں سمجھتا۔ اس کے بعد دوسری چیز کیا ہے، وہ اقام الصلاۃ، نماز قائم، وإيتاء الزکاۃ، اور زکوٰۃ ادا کرنا، اور اس کے بعد رمضان المبارک کے پورے مہینے کے روزے رکھنا، تو حج البیت ان استطعت الیہ سبیلا، اور اس کے بعد پانچویں درجے پہ استطاعت کی صورت میں خانہ کعبہ کا حج۔ ارکان اسلام ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جو شخص حج کو یا ان میں سے کسی ایک چیز کو فرض تو جانتا ہے لیکن ادا نہیں کرتا، اگر وہ شخص نماز کو فرض نہ جانے یا زکوٰۃ کو فرض نہ جانے یا رمضان المبارک کے مہینے کے روزوں کو فرض نہ جانے، تو وہ شخص سرے سے دائرہ اسلام سے خارج ہے، کلمہ پڑھتا ہو تو جو ہے نا کلمہ پڑھتا ہو، توحید و رسالت کا اقرار بھی کرے پھر نماز کو فرض نہیں سمجھتا، تو وہ شخص دائرہ اسلام سے، بولیے، پتہ چلتا ہے کلمہ پڑھنے کے بعد بھی اسلام کے اندر کوئی چیزیں ہیں، اگر کوئی ان کا انکار کر دے تو پھر وہ مسلمان زکات کو فرض نہیں سمجھتا، رمضان کے مہینوں کو فرض نہیں سمجھتا، حج بیت اللہ کو فرض نہیں سمجھتا، تو اس شخص کو اپنے ایمان کی فکر کرنی چاہیے، اور اس کے ساتھ اگر کوئی شخص نماز فرض جانتا ہے لیکن فرض سمجھتے ہوئے پھر ادا نہیں کرتا، زکات کو فرض سمجھتا ہے اور اس کے اعداد و شمار کو بھی اپنی گرفت میں رکھتا ہے لیکن ادا نہیں کرتا،
رمضان المبارک کے مہینے کے روزوں کو فرض جانتا ہے لیکن رکھتا نہیں, پیسوں کے انبار اپنے داموں میں رکھتا ہے, کوٹیاں رکھتا ہے, بنگلے رکھتا ہے, گاڑیاں رکھتا ہے, بینک بیلنس رکھتا ہے, استطاعت اس کے پاس خانہ کعبہ کی حج کی ہے, فرض بھی جانتا ہے لیکن جان بوجھ کر اس کو ادا نہیں کرتا. اس سے وہ شخص فاسق و فاجر ہو جاتا ہے, گناہ کبیرہ کا مرتکب ہوتا ہے. بیت اللہ شریف کے حج کا حال کیا ہے اور بیت اللہ شریف کا حج انسانوں پر رب کی رحمتوں کے نزول کا کتنا سبب بنتا ہے؟ حدیث میں آتا ہے حضرت عمر بن عاص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابی کہتے ہیں میں بارگاہ مصطفیٰ میں حاضر ہوا اور میں نے عرض کیا آقا میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں, ہاتھ بڑھائیے تاکہ میں آپ کے ہاتھ پر بیعت کروں. کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ بڑھا دیا اور فرمایا لاؤ میں تمہاری بیعت کو قبول کروں, تمہارے بیعت ہونے کو اپنی پناہ میں لے لوں. حضرت عمر بن عاص کہتے ہیں میں نے بڑا ہوا ہاتھ پیچھے سرکار مسکرا پڑے, فرمایا پہلے ہاتھ بڑھاتے ہو اور پیچھے کہتے ہو, اب کیا بات؟ کہتے سرکار میں اسلام قبول کرتا ہوں لیکن ایک شرط, جب تک وہ شرط طے نہ ہو جائے میں اسلام قبول اس وقت تک نہیں کرتا. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرا کے فرمایا کیا شرط؟ کہتے آپ کا شرط یہ ہے کہ اسلام قبول کرنے کے بعد میری بخشش ہو جائے, میرے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. کہتے اتنا میرے کہنے کی دیر تھی کہ گل قدس کی پتی رحمتوں کے پھول برسا دیے ہیں میرے آقا نے, اور مسکرا کے فرماتے کیا تو یہ جانتا نہیں, کیا تو نے یہ نہیں سنا ہے کہ تین چیزیں ہیں جو انسان کی زندگی کے تمام گناہوں پر معافی کا قلم ہے, تین چیزیں ہیں جو انسان کے گناہوں کو بٹا دے. پوچھا کون سی ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں سے پہلی ہے ان الاسلام یہدی ما کان قبلہ, اسلام ہے جو انسان کی گزری ہوئی زندگی کے تمام گناہوں کا خاتمہ ہے. جیسے کوئی اسلام کے پناہ میں آ جاتا ہے, اسلام میں آنے سے پہلے اس کی زندگی جیسے بھی گزری جیسا آپ کے ساتھ بھی گزار چکا ہے, اب مرنے سے پہلے اگر محمد عربی کی غلامی کا پٹا اپنے گلے میں ڈالنا ہے تو اس کے گناہ سارے معاف ہو جائیں گے, اور وہ بندہ ایسے ہو گیا جیسے آج ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہو گیا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلا اسلام, دوسرا وَإِنَّ الْحِجْرَةَ يَهْدِمُ مَا كَانَ قَبْلَهُ, اور ہجرت ہے جو انسان کی گزری ہوئی زندگی کے تمام گناہوں پر معافی کا کرتا ہے. اب نے غور نہیں فرمایا اس طرح. اب جن لوگوں نے اللہ کے لیے ہجرت کی ہے اب اندازہ لگا لیجیے کہ جو اللہ کی خاطر ہجرت کر کے آئے ہیں کسی ایک وطن کو چھوڑ کر دوسرے وطن میں منتقل ہو گئے ان کے سارے گناہ. اور ساتھ یہ بھی یاد رکھنا چاہیے اگر ہجرت اللہ کے لیے ہو ہی نہ نہیں غور پر آیا, اگر ہجرت ہو اللہ کے رسول کے لیے ہے ہی نہیں تو پھر وہ ہجرت اس کو کیا دے, پھر اس کے لیے وہی ہے جس کی اس نے نیت کی ہو. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیثوں میں سے ایک حدیث ہے, اس نے فرمایا جس کی نیت بندے نے کی ہے اسی کا ثواب ہے. اگر کسی شخص نے دنیا کو پانے کے لیے ہجرت کی, اگر پاکستان سے اٹھ کے ادھر آیا تو مدعا دنیا ہے تو دنیا کو تو پا چکا ہے, اور اگر مدعا اس کی بجائے اللہ اور اس کا رسول ہے تو پھر سن لے کہ اس کا یہ ہجرت کرنا رائے گا. اگر ہندوستان کو چھوڑ کر باہر
نیکی اللہ اور اس کے رسول کی نہیں ہے، نیت کو دنیاوی معاملہ رکھتا ہے، تو پھر اس کو وہ چیز تو مل جائے گی لیکن رب کی رضا حاصل. یہاں پر فرمایا کہ اب اگر ہجرت اللہ کے لیے کرتا ہے اس کا درجہ کیا ہے؟ ان الہجرت یہدم ما کان قبلہ، ہجرت انسان کی گزری ہوئی زندگی کے تمام گناہوں کو بڑھاتا ہے. اور تیسری چیز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الحج، توجہ ہے بلند آواز سے سبحان اللہ کہو، ان الحج یہدم ما کان قبلہ. اب پہلی چیز ہے جو گناہوں کو ختم کرتی ہے وہ اسلام، دوسری چیز ہجرت ہے جو گناہوں کو مٹا دیتی ہے جیسے گناہ ہوا ہی، اب تیسری چیز فرمایا ان الحج یہدم ما کان قبلہ، تیسری چیز حج ہے، اگر کوئی بندہ کر لیتا ہے اس کی زندگی کے سارے گناہوں پر معافی کا کلام، اب اس کے نام اعمال میں گناہ نہیں. ایک اور حدیث ہے جس کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا حضرت ابو ہریرہ کی روایت سے رضی اللہ تعالی، کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا ای الاعمال افضل، آقا بتائیے تمام اعمال میں سے افضل چیز کیا ہے؟ آپ ادھر میرے ساتھ چلتے آئے اور سب سبحان اللہ بھی سب سے افضل چیز کیا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے افضل کائنات کی ہر پہلے سے افضل یہ ہے ایمان باللہ رسول، سب سے افضل یہ ہے اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لیا ہے، یہ سب سے افضل ہے. اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو یہ مرتبہ حاصل ہے، اس پر ہر لمحہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ایمان کی دولت سے ہم کو مال مال کر دیا. پوچھا کہ ثم ماذا، آقا اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانے کے بعد سب سے افضل کیا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہاد فی سبیل اللہ، اس کے رسول پر ایمان لانے کے بعد سب سے افضل. توجہ ہے، کائنات کے تمام اعمال میں سب سے افضل ترین کیا ہے؟ فرمایا اللہ کے راستے میں جہاد. سوال کرنے والے نے پوچھا ثم ماذا، آقا ایمان باللہ، ایمان بالرسالت اور جہاد فی سبیل اللہ کے بعد سب سے افضل عمل کون سا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حج مبرور. یہ حج مبرور ہے جس کا درجہ ایمان باللہ، ایمان بالرسالت، جہاد فی سبیل اللہ کے بعد چوتھا درجہ اللہ تبارک و تعالی نے حج مبرور کو عطا. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اسی سلسلے میں ایک اور حدیث بھی نقل کی ہے جو میں اپنے سامعین تک پہنچانا چاہتا ہوں تاکہ پتہ چل جائے کہ حج بندے کو کیا عطا کرتا ہے. حدیث میں ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من حج للہ فلم یفس ولم یفسق کرجع فی یوم ولدت امہ، جس شخص نے اللہ کے لیے حج کیا، یہ بات یاد رکھنے کے ساتھ آج اجے لوگوں کو دکھانے کے لیے حج کو جاتا ہے اور نہیں فرمایا جس کا ارادہ اللہ کو راضی کرنا ہے ہی نہیں، تو فرمایا کہ ابھی قربانی کا سلسلہ بھی بڑا قریب آ رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے لَيْ يَنَالَ اللَّهُ لَحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا بَلَقِ يَنَالُهُ تَقْوَى، اللہ کی بارگاہ میں تمہاری قربانی کے جانوروں کا گوشت نہیں پہنچتا. يَنَالَ اللَّهُ لَحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا، اللہ کی بارگاہ میں تمہارے جانوروں کا خون اور گوشت نہیں پہنچتا. کتنا بڑا جانور لے آؤ، 2 لاکھ کا خرید کے لے آؤ، اس کا گوشت نہیں پہنچتا، اس کا خون بھی نہیں پہنچتا. پہنچتا کیا ہے؟ بلا کی یہ نہ ہوتا، اللہ کی بارگاہ میں تمہارے تقوی کا. مشہور حدیث ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ تعالی لا ينظر الى صوركم ولا اعمالكم ولكن ينظر الى قلوبكم ونیات، اللہ تبارک و تعالی تمہارے اعمال کو نہیں دیکھتا، اللہ تمہاری صورتوں کو نہیں دیکھتا،
کا چہرہ کتنا خوبصورت ہے، کپڑے کیسے لے کے آئے، نہ تمہارے حال دیکھتا ہے نہ تمہاری صورتیں دیکھتا، کیا دیکھتا ہے؟ ولیکن ینظر الی قلوبکم بنیت، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے دل کو دیکھتا ہے، اس کے اندر جو نیت کر لیتی ہے ارادہ کا ہے وہ، اور ساتھ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نیت المؤمن خیر من عملہ، ایمان والے کی نیت کا اعتبار کیا ہے؟ فرمایا ایمان والے کی نیت تو اس کے عمل سے بھی اچھی ہوتی ہے۔ میں اب اس کا مفہوم آپ کو کیسے سمجھاؤں گا، آپ نے توجہ نہیں فرمائی، اب نماز کتنا اچھا عمل ہے، حج کتنا اچھا عمل ہے، سب کو چھوڑ کے بندہ جا چکا ہے، ہر شہر چھوڑ کے بندہ ادھر پہنچا ہوا ہے، گھر چھوڑا، باپ چھوڑا، رشتہ دار، عزیز و اقارب چھوڑے، اپنی بستی چھوڑی، گھرانہ چھوڑا، قبیلہ چھوڑا، لمبے سفر میں روانہ ہوا، فقط رضا رب کی رضا کے لیے۔ اور آمینہ کے لال فرماتے ہیں اتنا خوش نما عمل اور کو کوئی نہیں ہو سکتا، لیکن سن لے دوبارہ، مجھ پر ایمان لانے والے بندے کی نیت اس کے عمل سے بھی بہتر ہوتی ہے، عمل کتنا دلکش ہو ایمان والے کی نیت اس سے بھی بہتر ہوتی ہے۔ اور میں یہ عرض کر رہا تھا یہاں پہ فرمایا من حج للہ ولم یرفث ولم یفسق، یہ شخص نے اللہ کے لیے حج کیا اور اس حج کے اندر عورتوں کی طرح رغبت نہیں کی اور فسق نہیں کیا، نافرمانی نہیں، خلاف شریعت کوئی قدم نہیں اٹھا، اس کوئی خیال دل میں برا نہیں آیا ہے جس پر وہ عمل پیرا ہوا، فرمایا جب وہ گیا تھا گناہوں سے بھرا تھا، سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخنوں تک گناہوں سے اٹا ہوا، کراجا فی یوم بلدت امہ، جب وہ حج کر کے واپس لوٹتا ہے تو گناہوں سے ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسے وہ آج ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہو گیا۔ بلند آباد سے سبحان اللہ کہتے ہیں، اور ایک مشہور حدیث ہے، ابھی میں نے کل اپنے درس کے اندر بھی اس کو شامل کیا تھا، آپ کی خدمت میں آج بھی رکھنا ہے، حضرت عبداللہ بن عمر اس کے راوی فرماتے ہیں میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں مسجد منا میں بیٹھا تھا، کہتے اسی دوران دو شخص بارگاہ مصطفیٰ میں، ایک کا تعلق انصاری قبیلے سے تھا، ایک کا تعلق سقفی قبیلے سے تھا، ایک سقفی تھا ایک انصاری، کہتے ہیں بارگاہ مصطفیٰ میں حاضر تھا، اور یہاں میں عرض کرنا چاہتا ہوں کیا مرتبہ ہے پھر عبداللہ بن عمر کا جو مسجد منا میں سرکار کی تجلیات کے جلو میں بیٹھے، جس پر سرکار کی سرپرستی حاصل ہو گئی، مجھے تو ایسا لگتا ہے وہ ہوا اور فضا بھی نور کے سانچے میں ڈلتی ہوگی جس میں مصطفیٰ کی سانسیں نکلتی، جس میں سرکار کی گفتگو کی آوازیں بلند ہوتی ہیں۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں دو شخص آئے، آپ کہتے ہیں یا رسول اللہ ہم آپ سے کچھ سوال پوچھنے آئے ہیں، اس سے پہلے کہ وہ اپنے سوالات بتا دے، یہ بات توجہ سے سماعت کر لے عقیدے کی درستگی کے لیے، اس سے پہلے کہ وہ کہتے سوال کیا ہے، ابھی انہوں نے کہا سوال پوچھنے آئے، سرکار مسکرا رہے ہیں، فرماتے اگر تم پسند کرو تو میں بتاؤں کیا پوچھنے آئے ہو، بلند آواز سے سبحان اللہ، اب لوگوں کو پتہ چل جانا چاہیے کہ مصطفیٰ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس طرح کی معرفت سے مالا مال کیا ہے اس کا تعلق علم ظاہر سے نہیں سینے میں بخشو نہیں ہو مصطفیٰ جانتا ہے۔ اور امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے تو مشہور حدیث نقل کی ہے جس کے راوی حضرت ابو ہریرہ، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس نے نماز پڑھائی ہے پیچھے سے صحابہ کرام سے کوئی ایسا فیل سلطنت ہوا ہے جو نماز کی شام کے لائق نہیں، سرکار نے فروج پہ سنی ادا کیا اور اپنا چہرہ پلٹا کر صحابہ کیا، یہ سرکار کی آدات میں سے ایک عادت مبارک، تو یہ نہیں کہ اب نماز ہو بھی گئی ہے سلام پھیر بھی دیا ہے پھر بھی تو ادھر ہی، اللہ اکبر، پتہ چلتا ہے کہ بندوں کا احترام نہیں کوئی ایسی ادا کرتا ہے، اب احترام کرتا تو انہیں خود آنے نہ کے لاتا، جس کی ہر شخص کو ضرورت ہے جس کو کلمہ پڑھتے ہیں سرکار، اور جو لوگ کہتے ہیں کہ کسی کے آنے پہ بندہ کھڑا ہو جائے تو یہ بڑی بری بات ہے، یہ شرک ہو جاتا ہے، کبھی سرکار کا اپنا طریقہ تو دیکھ، جس کا جن کا کلمہ پڑھتے ہیں ہم، صحابہ کرام کو جن کی
اگر صحابی ملنے آئے سرکار اٹھ کے استقبال کرتے خود آپ طریقہ. اور حضرت سعد بن معاذ بارگاہ مصطفیٰ میں سرکار کی خدمت میں حاضر ہوئے, سرکار کے ساتھ کھڑے صحابہ جو بیٹھے تھے سرکار سے, آپ ان کو کندھوں سے پکڑ کے فرمایا قومو الی سیدکم, کھڑے ہو جاؤ تمہارا سردار آ رہا ہے, اس کا استقبال کرو. اب یہاں پہ حضرت ملکہ فردوس سے بنی نور چشم رحمت للعالمین, ہمارے آقا کے جگر کا ٹکڑا, حسن و حسین کی ماں, عصمت کا در نہا, عزت کا گنج گرا, شہداد یہ کون مزا, فاطمہ تو سیدت و نساء اہل الجنہ, فاطمہ تو سیدت و نساء العالمین, جنت کی ساری عورتوں کی سردار, کائنات کی ساری عورتوں کی سردار, ہمارے آقا کے جگر کا ٹکڑا حسن و حسین کی ماں فاطمہ نے مصطفیٰ سے مل رہا تھی, خود بیٹی ہے اور یہ باپ ہے, اور ہیں کون, کائنات پوری کے سردار ہیں آپ, ان کے صدقے سے ہر کسی کو منصب ملتا ہے, مقام ملتا ہے. جب بھی فاطمہ ملنے آتی ہے سرکار اس کا استقبال کرتا ہے, بلند سے کہہ دو, پتا چلتا ہے کہ یہ سرکار نے خود احترام انسانیت سکھایا. پر یہاں پر میں تفصیل اگر بتاتا تو پھر وقت مجھے اس بات کی اجازت نہیں دیتا, سرکار کے فاطمہ سے پیار کتنا کرتا ہے, اور یہ بیٹی اپنے باپ کی عزت و احترام پھر کیسے دیا کرتی, اس کا انداز بھی بڑا مزہ ہے. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی, اپنا چہرہ صحابہ کی طرف پھیر لیا, خروج میں سونے ہی ادا کیا, یہ جو سلام پھیلا جائے کریم بلا کے فرماتے ہیں. اب یہاں یہ مسئلہ بھی عرض کر دینا چاہتا ہوں کہ بعض جگہوں پہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ امام صاحب اپنا منہ سیدھا ہی رکھتے ہیں, سلام بھی کر گیا ہے اب منہ ادھر ہی, تو اس کو بڑا سمجھتے ہیں کہ یہ بڑا قاعدہ ہے, یہ بڑی بہتری ہے, لیکن سرکار کا طریقہ ہی آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے تین طریقے حدیث میں ملتے ہیں, یا تو سرکار نے اپنا چہرہ دائیں طرف پھیرا یا بائیں طرف پھیرا, یا پھر دونوں طرف سے ہٹا کر اپنے نمازیوں مقتدیوں کی طرف چہرہ, مقتدیوں کی طرف چہرہ کر کے سرکار نے بلا لیا, بلا کے بتا دے کیا سمجھتے ہیں, میں صرف آگے دیکھتا رہتا, زمانے کو سمجھ کر آئے گی مصطفیٰ کے علم کا حال کیا ہے, زمانہ کب جانے گا مصطفیٰ کی بات سب کتنی ہے جو رب نے عطا کی. آقا ایک اور فرماتا ہے کیا سمجھتے ہو, میں صرف آگے دیکھتا ہوں, اس موقع پر سرکار نے فرمایا واللہ انی لاراکم من ورائے ظہری, اللہ کی قسم جس طرح میں آگے دیکھتا ہوں اس طرح پیچھے کی دیکھتا ہوں, یہ نہ سمجھنا کہ تم پیچھے کوئی عمل پر مجھے پتا نہ چلے, اور حالت بھی نماز کی ہے, توجہ نہیں فرمائی آپ نے, حالت نماز کی ہے, نماز کا وہ استغراق ہے جس کے اندر کبھی عائشہ صدیقہ سرکار کو آواز دے کے پوچھے, آواز دے کے بلائے, تو سرکار عائشہ کو بھی پہچاننے سے انکار, اس سے امانت میں کون ہے, جواب میں عائشہ کہتے ہیں عائشہ آنا عائشہ, سرکار نے من عائشہ بیوی ہے سرکار کی, پوچھتے ہیں کون عائشہ, بولیے کہتے ہیں میں نے تعارف میں کہا کہ بنت ابی بکر, یا ابو بکر جو سرکار کا یار غار ہجرت کا ساتھ, یہ جار مزار بھی ہوگا, وہ ابو بکر جو بچپن سے آپ کے ساتھ رہا ہر لمحہ اس کی بیٹی, حضرت عائشہ کہتی ہے سرکار نے جواب میں ابو بکر کو بھی نہیں پہچانا, فرماتے ہیں من ابی بکر, اب میں کہتا ہوں وہی نماز کی استغراق کی کیفیت ہے جس کے اندر عائشہ کو بھی نہیں پہچانتے, صرف رب ذوالجلال سے جو معاملہ چل رہا ہے, اور ادھر پلٹ کے فرماتے ہیں اسی نماز کے اندر خدا کی قسم جس طرح میں آگے دیکھتا ہوں اس طرح میں پیچھے بھی دیکھتا ہوں, اور یہاں بھی بات ختم نہیں کی ہے, فرمایا واللہ ما یخفا علی رکوعکم ولا خشوعکم, اللہ کی قسم میری نظر سے نہ تیرا رکوع چھپا رہتا ہے نہ تیرے دل کا خشوع چھپا رہتا ہے, میں تیرے ظاہر کو بھی جانتا ہوں تیرے باطن کو بھی جانتا ہوں. اب صحابی بار کا ایک لفاظ آ کے پوچھتے ہیں سرکار ہم سوال کرنے آئے ہیں, انصاری صحابی ہے, سخی صحابی ہے, عبداللہ بن عمر اس کے راہ کتنا ہے جان ہے کتنا حجوم ہے خیالات کو ان کے سینے میں چھپا ہوا, حضرات توجہ فرما لیجیے تم آیا آپ کا حال کیا ہے, رب ذوالجلال نے کس مرتبے پر فائز کیا ہے ہمارے آپ کا, صحابی کہتے سرکار سوال پوچھنے آئے ہیں اجازت ہو تو پوچھے, جواب میں سرکار فرماتے ہیں اگر تم کہو میں
میں بتاؤں کیا پوچھنا ہے؟ اونچی آواز سے سبحان اللہ کو حدیث نہ ہو جو سزا کے اور کیے قبول کرنے کے لیے تیار ہے. جو تم پوچھنے آئے ہو میں بتاؤں, اور اگر تم خود پوچھنا چاہو تو تمہاری مرضی. صحابی کہتے سرکار ہمارے لیے خوشی کا سبب ہوگا. یہ تو نہیں کہ ہم نہیں مانتے ہیں, یہ بات ہم مانتے ہیں جو ہمارے دل میں ہے آپ کو معلوم ہے, لیکن ہماری خوشی پہلے سے بھی کہیں بلند و بالا ہو جائے گی. جو سوال ہمارے سینے میں چکے آپ بتا دیجیے, اس کے جواب میں سرکار بولتے ہیں کیا فرماتے ہیں, کتنے خیالات ہیں. حضور نبی اکرم مجھے وقت دیں گے نا تھوڑا سا, یاد ہے جو چار منٹ میں حدیث مکمل کر لیں وقت, تو بس ایسا ہی جمعۃ المبارک کے اندر ہوتا ہے اور کوشش بھی پھر کی جاتی ہے کہ بس وقت گزر جائے تو اچھا. میں چاہتا ہوں کہ یہ حدیث مکمل کروں اگر آپ اجازت دیں تو, ایک بندہ بھی اجازت نہ دے تو پھر میں بیان کرنے کے لیے تیار نہیں, کیونکہ جمعۃ المبارک کے خطبے میں وقت زیادہ ہوتا ہے. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے دل میں کیا خیال ہے, کیا سوال ہے؟ جب تم گھر سے چلے تھے تمہارے دل میں یہ خیال امٹتا. ہم سرکار کی بارگاہ میں جائیں گے تو پوچھیں گے, حج پر جانے کے لیے جو قدم ہم اٹھاتے ہیں جو قدم ہم رکھتے ہیں اس کے اندر ہمارے لیے کیا سوال ہے؟ اور پھر تمہارے دل میں یہ خیال آتا تھا جب بیت اللہ کے طواف کر کے مقام ابراہیم پہ آ کے ہم دو رکعت نماز قصر پڑھ لیں اس کا کیا سوال ہے؟ پھر تمہارے دل میں خیال آتا تھا کہ صفا و مروہ کی سعی کریں اس کا کیا سوال ہے؟ پھر تمہارے دل میں خیال آتا تھا کہ بدر اور عرفات کے میدان کے اندر وقوف کریں اس کے اندر ہمارے لیے کیا درجہ ہے؟ اس کے بعد رمی جمار کریں ہر کنکری مارنے کے بدلے میں ہمارے لیے کیا درجہ ہے؟ اس کے بعد جو ہم قربانی کریں اس کے اندر ہمارے لیے کیا درجہ ہے؟ اس کے بعد لوٹ کے رب الجلال کے گھر کا پھر طواف کریں, جس کو طواف زیارت کہا جاتا ہے, طواف افادہ کہا جاتا ہے, اس کے اندر ہمارے لیے کیا ہے؟ اتنے سوال ان کے ذہن میں مصطفیٰ بتا رہے ہیں. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سوال بتائے, وہ صحابی اچھل پڑے, اچھل کے کہتے واللہ انت حق, آقا اللہ کی قسم ہے جو ہمارے دل میں تھا وہ آپ کی زبان پہ آیا, تو ہم سوچتے آ رہے تھے آپ وہی بتا دیے. اب صحابی کہتے سرکار جواب بھی بتا دیجیے, یہ ہے وہ ہستی جو سوال بھی آپ بتاتی ہے جواب بھی تک بغیر کسی سے پوچھے آپ بتا رہے ہیں. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب جو تم گھر سے قدم اٹھائے تو حج بیت اللہ پر جانے کے لیے صرف قدم اٹھانے پر ثواب نہیں, فرمایا ہر قدم رکھنے پر بھی ثواب ہے, قدم اٹھانے پر بھی ثواب, ہر قدم رکھنے کے بدلے میں بھی درجہ بلند ہوتا ہے اور قدم اٹھانے کے بدلے میں بھی درجہ بلند ہوتا ہے. اور یہ جو تم خانہ کعبہ کا طواف کر کے مقام ابراہیم پہ آ کے دو رکعت نماز نفل پڑھتے ہو اس کا ثواب رب کی بارگاہ میں کیا ہے؟ اور میں اولاد اسماعیل میں سے کوئی بندہ زبردستی اگر غلام بنا لیا جائے, یہ اولاد اسماعیل سرکار کا اپنا خاندان, اور فضیلت کے اعتبار سے اگر کسی اعتبار سے فضیلت دی جائے تو پھر اس خاندان کا مقابلہ پوری نوئے زمین کا کوئی خاندان بولیے. اور یہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی حدیث ہے کہ سب سے اعلیٰ خاندان میرا ہے. حضور فرماتے ہیں اگر اولاد اسماعیل میں سے کوئی غلام بنا دیا جائے تو جو اس غلام کو آزادی دینے کا ثواب ہوتا ہے وہ دو رکعت نماز نفل پڑھنے کا ثواب ہوتا ہے. اور فرمایا صفا و مروہ کی جو سعی کرتے ہو جب سعی سے فارغ ہو جاؤ اس کا ثواب میرے رب نے یہ رکھا ہے جیسے 70 غلام خرید کر آزاد کر دیے جائیں اتنا ثواب صفا و مروہ کی سعی کا. پھر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب تم عرفات کے میدان میں آ گئے ہو ادھر تم میدان عرفات میں وقوف کرتے ہو ادھر رب الجلال فرشتوں کی جماعت کو بلا لیتا اور فرشتوں کو بلا کے فرماتا ہے اور ان فرشتوں کے اندر جلوہ فرما ہو کر اپنی شان کے لائے رب الجلال پر تم پر فخر کرتا. اللہ قربان جائیں حاج نے تمہیں رب کے فخر کے لائق بنا دیا ہے. حضور فرماتے رب الجلال فرشتوں سے فرماتا ہے دیکھو یہ میرے بندے میری خاطر فلاں فلاں جگہ سے اپنا گھر بار چھوڑ گیا ہے, اپنے بال بچوں کو چھوڑا ہے, رشتہ داروں کو چھوڑا ہے, عزیز و اقارب کو چھوڑا ہے, ارے کئی دنوں کی مسافت طے کر کے بھرا گندا حال اس لباس کے ساتھ اس کھلے سائے میں آ کے بیٹھے, کھلے آسمان کے نیچے آ کے بیٹھے,
اور پھر رب ذوالجلال کی رحمت کی ندا ہوتی ہے. کیا ندا ہوتی ہے؟ رب کہتا ہے میرے بندو سن لو, تم میری خاطر آئے ہو, میں تمہیں کیا سلا دیتا ہوں؟ فرمایا تمہارے گناہ اگر ریت کے ذروں سے زیادہ ہو گئے پھر بھی بخشتا ہوں, اگر تمہارے گناہ بارش کے قطروں سے زیادہ ہو گئے پھر بھی بخشتا ہوں, اگر تمہارے گناہ سمندر کے پانیوں کی جھاگ سے زیادہ ہو گئے پھر بھی بخشتا ہوں, اور جاؤ تمہیں نہیں بخشتا ہوں, اور اس کے ساتھ جس کی تم سفارش کرو اس کو بھی بخش کے جنت میں ڈال دو. اونچی آواز سے سبحان اللہ کہیں, اس کو بھی بخشتا ہوں جس کی تم سفارش کرو. یہ حاجی کتنی شان کا مالک ہے. اور ایک حدیث صحیح میں فرمایا حاجی کو اللہ یہ مرتبہ دے گا قیامت کے دن 400 بندے اعمال کی وجہ سے جہنمی ہو جائیں. رب فرمائے گا حاجی آ جا, ان 400 بندوں کی سفارش تو کرتا جا, اس کی جنت میں داخل میں کروں. 400 بندوں کی سفارش کا حق رکھتا ہے حاجی. حدیث ہے آمینہ کے لال صلی اللہ علیہ وسلم کی, اور سرکار نے فرمایا اب جب تم وقوف عرفات سے فارغ ہو کر رمی جمار کے لیے جاتے ہو, فرمایا وہ کنکری جو تو اٹھاتا ہے اور وہ کنکری جو تو مارتا ہے اس کے اٹھانے کے بدلے میں اور اس کے مارنے کے بدلے میں رب ذوالجلال تیرا ایسا کبیرہ گناہ معاف کرتا ہے, اگر وہ معاف نہ ہو تو تو ہلاک ہو جائے. فرمایا پھر جب تو قربانی کرنے کے لیے آتا ہے تو قربانی کے ہر بال کے اندر رب نے تیری دیتی رکھی اور قربانی کا سارا جب تیرے لیے محفوظ کر لیا جاتا ہے, اور جب تو طواف افادہ کرنے کے لیے, طواف زیارت کے لیے, رکن آدم ادا کرنے کے لیے بیت اللہ شریف کی سرزمین پہ پھیرا جاتا ہے, حضور فرماتے ہیں جب تو طواف شروع کرتا ہے ادھر رب ایک فرشتے کو بھیجتا ہے اور وہ فرشتہ اپنا ہاتھ تیرے دونوں شانوں کے درمیان رکھ دیتا ہے, تیرے دونوں کندھوں کے درمیان تیرے سینے پہ ہاتھ رکھ کے کہتا ہے میں رب کا بیٹا ہوں آیا ہوں تجھے خوشخبری سناتا ہوں, پیچھے جو کچھ ہوا سب معاف ہے, اب آگے تو جانتے رہا ہوں. اب جو بندہ جاتا ہے گناہوں سے بڑا ہوا بیت اللہ شریف سے واپس لوٹتا ہے تو اس نے سارے گناہوں پر معافی کا کلام کیا. میں چاہتا تو تھا کہ کچھ اور بھی اس حوالے سے بیان کرتا لیکن وقت اس بات کی اجازت نہیں دیتا ہے, انہی الفاظ پر اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں. اگلے جمعۃ المبارک پر اگر حاضری ہوئی تو انشاءاللہ اللہ بیان کریں گے. آخر دعوانا ان الحمدللہ.